बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ग़ज़वा बदर की 33 नंबर किस्त में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। तो दोस्तों, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साहब ने बदर की फतह के बाद अपने आप को खतरात के दायरा के वस्त में पाया था, जो तमाम अतराफ से इनका अहाता किए हुए थे। बदर में इनकी फतह से मदीना और इसके इर्द गिर्द का इलाका इनके असर और रसूख के मतहत तो हो गया, और मदीना में इनका मरकज गुज़श्ता औक़ात की निस्बत मजबूत हो गया था। मगर वो बुत परस्तों और यहूदियों की एलानिया छेड़खानियों और इसतराबों और साजिशों और मुख्तलिफ वसीला का कारियों का निशाना बन गए, जिन्होंने मार्का बदर के बाद महसूस किया कि वो एक अजीम क़ुव्वत के सामने आ गए हैं जो इनकी इक़्तिदार और नफूज को खात्मा कर देगी। इसी इसना में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा कराम मदीना और इसके इर्द गिर्द में मुख्तलिफ किस्म की छेड़खानियों और इसतराबों और वसूसों कारियों का सामना कर रहे थे। मक्का इनके खिलाफ अंडिया की तरह जोश खा रहा था और डरते डराते धमकाते हुए शिकस्त के दाग को धोने के लिए आम तैयारी का ऐलान कर दिया था। यानी कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इनके घर के शहर में लड़ने का बल्कि गुस्सा और कीना इससे बहुत दूर चला गया था, और मक्का ने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गुलू खलासी कराने के लिए एक मुख्तसर रास्ता इख्तियार करने का फैसला किया, और इसने मदीना में आपको कत्ल करने की स्कीम बनाई। नाउज़ुबिल्लाह। मार्का बदर के बाद हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने की ये पहली साजिश है। इस अहम साजिश की तनफीज के लिए मक्का ने कुरैश के एक शैतान और मशहूर शाहसवार को मुंतखब किया, जो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके दीन से शदीद बुग़्ज़ और अदावत रखने वालों में से एक था, जिसका नाम अम्मैर बिन वाब अल जहमी था। बदर के रोज मुसलमानों ने इसके बेटे वाब को कैद कर लिया था, जिसकी वजह से हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने से इसका कीना और कराहत बढ़ गई थी। इसने मक्का के बाद जुमा से, जिनके हरावल में सफवान बिन उमिया था, जिसका भाई और बाप बदर में कत्ल हुए थे, अहद किया कि वो मदीना में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर देगा। नौज़ुबिल्लाह। अगर अनायत इलाही शामिल हाल ना होती तो इस साजिश की तनफीज एक आसान बात थी। जो वक़्त साजिश की तनफीज के लिए मुकर्रर किया गया, इस वक़्त में किसी की मुशरक के वजूद को मदीना में बुरा नहीं समझा जाता था। मक्का से आकर कैदियों का फदिया देने वाले और इन्हें आज़ाद कराने वाले बक्सरियत मदीना में मौजूद थे उस वक़्त। इसीलिए साजिश की स्कीम का फैसला यह था कि अमैर बिन वाब अपने बेटे के फदिया देने और इसे मक्का लाने के बहाने मदीना जाए और वहां पर फदाई तरीक पर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नौज़ुबिल्लाह कत्ल कर दे। इसने सफवान से अहद किया कि वो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस जगह भी पाएगा और जिन लोगों में भी पाएगा कत्ल कर देगा। और इसके मुकाबले में सफवान बिन उमैया ने इससे अहद किया कि वो इसके तमाम कर्ज चुका देगा, और अगर वो कत्ल हो गया तो इसके अयाल को अहलो याल की जिंदगी तक इनकी कफालत करेगा। और अमलन इस साजिश को पाया तकमील पहुंचाने के लिए ये ज़ाहिर करके मदीना पहुंचा कि वो अपने बेटे वहाब का फदिया देने और इसे आज़ाद करवाने के लिए आया है। सबसे पहले जिस शख्स को इसके बारे में शुबा हुआ और इसने अपनी फरासत से इसके चेहरे पर शरारत के इरादों को पढ़ा, वो हजरत उमर बिन खत्ताब थे। हजरत इब्ने खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला मुसलमानों के ग्रोह के साथ मस्जिद के करीब खड़े बदर के रोज के मुतल्लक और अल्लाह ताला ने इसमें जो इन्हें फैसला कुन फतह दी, इसके मुतल्लक आपस में गुफ्तगू कर रहे थे। इसी असल में इब्ने खत्ताब ने तवज्जो से अमैर बिन वाब को देखा कि इसने गर्दन में तलवार लटकाए हुए मस्जिद नबवी के दरवाजे पर अपनी सवारी बैठाई है, तो आपको इसके मुतल्लक शक हो गया, और आपने अपने रुफका से कहा कि ये खुदा का दुश्मन अमैर बिन वाब है, ये शरारत के लिए आया, और यही वो शख्स है
جس نے ہم میں جنگ کروائی اور بدر کے روز لوگوں کو بھڑکایا۔ جو ہی عمیر بن وہب کو اپنے خطاب نے دیکھا، وہ فوراً حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مسجد میں چلے گئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ، یہ عمیر بن وہب خدا کا دشمن ہے، یہ گردن میں تلوار لٹکائے ہوئے آیا ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسے میرے پاس لاؤ۔ حکم نبوی کے مطابق ابن خطاب عمیر بن وہب کو مسجد میں لانے کے لیے باہر نکلے، اور اسے لانے سے قبل آپ نے مسجد کے دروازے کے پاس موجود صحابہ سے اپیل کی کہ وہ جلدی سے مسجد میں داخل ہو کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کا کام سنبھال لیں، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عمیر کے داخل ہوتے وقت اس کی حرکات کی نگرانی کریں۔ آپ نے کہا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کر بیٹھ جاؤ اور اس خبیث سے متعاہد رہو، یہ اعتبار کے قابل نہیں۔ پھر اس کے بعد آپ نے اسے گربان سے پکڑا اور اس کی تلوار کے پرتلے سمیت اسے کھینچ کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑا کر دیا۔ اسے کھڑا کرتے ہی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن خطاب سے فرمایا، عمر، اسے چھوڑ دو۔ پھر آپ نے فرمایا، عمیر قریب ہو۔ عمیر نے قریب ہو کر کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی صبح خوشگوار ہو، یہ جاہلیت کا سامان ہے، سلام ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عمیر، اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسے سلام سے سرفراز فرمایا جو تیرے سلام سے بہتر ہے، اہل جنت کے سلام کی سلامتی کے ساتھ۔ پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عمیر کس کام سے آئے ہو؟ اس نے جواب دیا، میں اس قیدی کے لیے آیا ہوں جو آپ کے ہاں ہے، اور اس سے مہربانی کیجیے۔ آپ نے فرمایا، تیری گردن میں جو تلوار ہے اس کا کیا حال ہے؟ اس نے کہا، اللہ تلواروں کا ستیہ ناش کرے، کیا یہ ہمارے کام آئے ہیں؟ آپ نے فرمایا، مجھے سچ سچ بتا، تو کس لیے تلوار لایا؟ اس نے کہا کہ میں اسے اسی کام کے لیے لایا ہوں۔ آپ نے فرمایا، بلکہ تو نے اور صفوان بن امیہ نے حجر میں بیٹھ کر قریش کے کنویں والے صحاب کو یاد کیا جی۔ پھر تو نے کہا کہ اگر میرے پاس عیال نہ ہوتے اور مجھ پر قرض نہ ہوتا تو میں جا کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیتا۔ پھر صفوان بن امیہ نے تیرے عیال اور قرض کو اس شرط پر اپنے ذمہ لیا کہ تو مجھے اس کی خاطر قتل کرے، اور اللہ تعالیٰ تیرے اور اس کام کے درمیان حائل ہو گیا۔ عمیر نے کہا، میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ یا رسول اللہ، ہم آپ کی ان باتوں کی تکذیب کیا کرتے تھے جو آپ ہمیں آسمانی خبریں دیا کرتے تھے اور جو آپ پر وحی نازل ہوتی ہے، اور یہ وہ بات ہے جس میں میرے اور صفوان کے سوا کوئی موجود نہ تھا۔ خدا کی قسم، میں جانتا ہوں کہ یہ خبر آپ کو اللہ تعالیٰ نے دی ہے، بس اس خدا کا شکر ہے جس نے اسلام کی طرف میری رہنمائی کی اور مجھے اس جگہ لے آیا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے بھائی کو اس کا دین سکھاؤ اور اسے قرآن پاک سکھاؤ اور اس کے قیدی کو رہا کر دو۔ تو انہوں نے ایسے ہی کر دیا۔ اس طرح یہ خبیث سازش ناکام ہوگی، اور بجائے اس کے کہ سازش کا ہیرو کفر کی سرخیوں کو واپس جا کر حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کی خوشخبری دیتا، وہ تمام مکہ کو اپنے اسلام کا چیلنج کرتا ہوا ان کی طرف واپس گیا۔ اس نے اعلانیہ طور پر اہل مکہ کو بتایا کہ وہ مسلمان ہو گیا، اور وہ بڑا شجاع تھا۔ یہی وجہ ہے کہ جب وہ مکہ میں اعلانیہ دعوت اسلام دینے لگا، جہاں خاص طور پر معرکہ بدر کے بعد اس کی طرف دعوت دینا تو کجا اسلام کا اظہار کرنا بھی ممنوع تھا، تو اشراف مکہ میں سے کسی کو بھی اس سے الجھنے کی جرت نہیں ہوئی تھی۔ ابن کثیر اپنی تاریخ میں لکھتا ہے، بیان کرتا ہے کہ قبول اسلام کے بعد عمیر نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے مکہ واپس جانے کی اجازت طلب کی تاکہ وہ اسلام کا داعی بنے۔ اس نے کہا، یا رسول اللہ، میں نور الہی کو بجھانے کے لیے کوشش کیا کرتا تھا، اور جو شخص دین الہی پر ہوتا اسے شدت تکلیف دیا کرتا تھا۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے اجازت دیں، میں مکہ جا کر انہیں اللہ اور اس کے رسول اور اسلام کی طرف دعوت دوں، شاید اللہ انہیں ہدایت دے۔ بصورت دیگر میں انہیں ان کے دین کے بارے میں اس طرح اجازت دوں گا جیسے آپ کے اصحاب کو ان کے دین کے بارے میں اجازت دیا کرتا تھا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اجازت دے دی اور وہ مکہ چلا گیا۔ صفوان اس وقت اس کی آمد کی امید رکھتا تھا، وہ سواروں سے اس کے متعلق پوچھا کرتا تھا، یہاں تک کہ عمیر سے پہلے ایک سوار آیا اور اس نے صفوان کو اس کے اسلام قبول کرنے کی خبر دی، جس سے وہ شدید غضبناک ہو گیا، اور اس نے قسم کھائی کہ وہ کبھی اس سے
بات نہیں کرے گا اور نہ کبھی اسے فائدہ پہنچائے گا۔ ابن اسحاق اس موقع پر بیان کرتے ہیں کہ جب امیر مکہ آیا تو اس نے وہاں اقامت اختیار کی اور لوگوں کو دعوت اسلام دینے لگا اور مخالفین کو شدید اذیت دینے لگا۔ اس کے ہاتھ پر بہت سے لوگوں نے اسلام قبول کیا۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی آج ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، کل تک کے لیے۔ کل انشاءاللہ تعالی ہم اس سے آگے اس کو بیان کریں گے۔ اللہ حافظ۔